ہیلو فرینڈس، السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو موبائل میڈنس۔ ویورز، ہم بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں کہ پیسے لے کر دوسروں کی ماری جاتی ہے، لیکن آج تک کوئی بھی ایسا ٹھوس ثبوت نہیں مل سکا جو کہ یہ ثابت کر سکے کہ پیسے لے کر دوسروں کی ماری جاتی ہے۔ تو اس کا آپ کو میں لائف اور ٹھوس ثبوت دینے جا رہا ہوں، تو ویڈیو تک بنے رہیے۔ تو اگر آپ نے پوری ویڈیو دیکھنی ہے اور اس کے پورے مزے لینے ہیں تو اس میں آپ کو پوری ویڈیو تو نہیں دکھا پاؤں گا کیونکہ یہ یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے۔ تو اگر آپ نے پوری ویڈیو دیکھنی ہے تو مجھے انسٹاگرام پر فالو کریں اور وہاں پر آ کر میسج کریں۔ تو اب یہ آپ زیر نظر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، ایک عورت برکے میں اور ایک آدمی ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ عورت اس آدمی کو کچھ تھوڑے سے تھوڑی دیر بعد پیسے بھی دیتی ہے۔ پیسے دینے کے بعد یہ دونوں ایک دوسرے سے کچھ باتیں وغیرہ کرتے ہیں، مگر یہ حرام دادا پتہ نہیں کون ہے جس نے ان دونوں کی ویڈیو بنا لی اور وائرل کر دی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ عورت تھوڑی دیر بعد اپنی شلوار اتارتی ہے اور شلوار اتارنے کے بعد یہ آدمی اس عورت کی مارنے لگ جاتا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، کیونکہ میں آپ کو پوری ویڈیو تو نہیں دکھا پایا، معذرت چاہتا ہوں۔ آپ کچھ تصاویر بھی چیک کر سکتے ہیں جو کہ یہ پروف دیتے ہیں کہ پیسے لے کر کروائی جا سکتی ہے۔ جی ہاں، تو ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کریے گا۔ تو میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لے دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔